ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا جس کا نام رحیم تھا۔ رحیم بہت محنتی تھا اور صبح سویرے اٹھ کر اپنے کھیتوں میں کام کرتا۔ اس کے گھر کے پاس ایک تالاب تھا جہاں کئی جانور پانی پینے آتے تھے۔ ان میں ایک خوبصورت سفید رنگ کی بطخ بھی تھی جس کا نام مٹکی تھا۔ مٹکی بہت چالاک اور ہوشیار بطخ تھی۔ وہ روز تالاب میں تیرتی، کیڑے مکوڑے کھاتی اور پھر کسان کے کھیت کے قریب چلی جاتی۔ رحیم نے دیکھا کہ مٹکی اکثر اس کے کھیت میں گھس جاتی ہے اور اس کی ننھی ننھی پودوں کو نوچ لیتی ہے۔ ایک دن رحیم نے سوچا کہ اس بطخ کو سمجھانا چاہیے۔ رحیم ہاتھ ہلا کر، اے مرغی، یہاں سے دور ہو جاؤ، تم میری فصلیں خراب کر رہی ہو۔ مٹکی سر اٹھا کر، کیوں، میں تو صرف تھوڑا سا کھا رہی ہوں، تمہارے کھیت میں اتنا کچھ ہے۔ رحیم کو غصہ آیا لیکن اس نے صبر سے کام لیا۔ اس نے مٹکی کو پکڑنے کی کوشش کی لیکن مرغی تیزی سے بھاگ نکلی۔ رحیم اگلے دن ایک جال سوچی۔ اس نے کھیت کے ارد گرد ایک ہلکی سی باڑ لگا دی تاکہ مٹکی اندر نہ جا سکے، لیکن مٹکی چالاک تھی، اس نے ایک جگہ سے باڑ کے نیچے سے سرک کر اندر جانے کا راستہ ڈھونڈ لیا۔ جب رحیم نے دیکھا کہ اس کی محنت بیکار گئی تو وہ بہت مایوس ہوا۔ رحیم غمگین ہو کر، یہ مٹکی تو میری سمجھ سے باہر ہے۔ اس نے اپنے دوست علی سے مشورہ کیا۔ علی نے کہا، اگر تم اسے پکڑو گے نہیں تو یہ تمہارے کھیت کو تباہ کر دے گی۔ رحیم نے ایک جال لیا اور چپکے سے مٹکی کے راستے پر بچھا دیا۔ جب مٹکی پھر کھیت میں گھسنا چاہتی تو وہ جال میں پھنس گئی۔ مٹکی گھبرا کر چہچہاٹ، مجھے چھوڑ دو۔ رحیم مسکراتے ہوئے، اب تم میری گرفت میں ہو، تمہیں سزا ملنی چاہیے۔ مٹکی ڈر گئی اور معافی مانگنے لگی۔ مٹکی، میں نے غلطی کر دی، مجھے معاف کر دو، میں اب کبھی تمہارے کھیت میں نہیں آؤں گی۔ رحیم کا دل نرم پڑ گیا۔ اس نے مٹکی کو آزاد کر دیا لیکن ایک شرط رکھی۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں چھوڑتا ہوں لیکن تمہیں میرے لیے ایک کام کرنا ہوگا۔ مٹکی، کیا کام؟ رحیم، تمہیں میرے کھیت سے صرف کیڑے مکوڑے کھانے ہوں گے جو فصلیں خراب کرتے ہیں۔ اس طرح تم بھی پیٹ بھرو گی اور میرا کھیت بھی محفوظ رہے گا۔ مٹکی نے خوشی سے یہ پیشکش قبول کر لی۔ اب وہ روز کسان کے کھیت میں کیڑے کھانے آتی اور فصلیں بچاتی۔ رحیم بھی خوش تھا کہ اسے ایک چھوٹی سی مددگار مل گئی۔ سبق، ہمیشہ دوسروں کے حقوق کا خیال رکھو، اگر کوئی مسئلہ ہو تو جنگ کی بجائے صلح کر لو۔